ہماری مضبوط دوستی کی نشانی کے طور پر آج برطانیہ پاکستان میں کرونا وائرس سے جنگ اور ضرورت مندوں کی مدد کے لیے 4.39 ملین پاؤنڈز کی امداد کا اعلان کر رہا ہے۔ پاکستان نے کرونا وائرس کے مقابلے میں انٹرنیشنل لیڈرشپ کا مظاہرہ کیا ہے، جس میں ملک کی معیشت کو بحال رکھنے کے ساتھ ساتھ سب کی صحت اور ضرورت مندوں کی حفاظت کا بھی خیال رکھا ہے۔